إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه اعلموا انما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الاموال والاولاد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللہ رب العزت نے اس بات کا حکم دیا ہے کہ دنیا کی حقیقت کو سمجھ لو، جب تک کسی آدمی کو حقیقت سمجھ نہ آئے وہ اپنا ہدف حاصل نہیں کر سکتا، منزل مقصود پر نہیں پہنچ سکتا۔ جیسا کہ اللہ رب العزت نے قرآن میں فرمایا کہ فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ، کہ جان لو کہ اللہ کے سوا کوئی بھی الہ نہیں ہے۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے اس سے یہ ثابت کیا ہے، استدلال کیا ہے کہ علم کا حصول عمل سے پہلے ہے۔ یہاں بھی اللہ رب العزت نے حکم دیا ہے، وہاں بھی اللہ نے حکم دیا فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ، جان لو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، وہی تمام قسم کی بندگیوں کا حق رکھتا ہے۔ تو یہاں بھی فرمایا کہ اعْلَمُوا أَنَّمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا، کہ جان لو کہ دنیا کی زندگی کی حقیقت کیا ہے، دنیا ہے کیا۔ اللہ رب العزت نے اس دنیا کو امتحان کے لیے عارضی طور پر بنایا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف قسم کی احادیث میں دنیا کا مختصر ہونا اور محدود ہونا، آپ نے فرمایا کہ دنیا کی مثال ایسی ہے جیسے تم میں سے کوئی آدمی سمندر میں اپنی انگلی ڈالے اور دیکھے کہ انگلی کے ساتھ کتنا پانی آیا ہے، یعنی انگلی کے ساتھ جتنا پانی آیا ہے یہ دنیا ہے اور باقی سارا سمندر وہ آخرت ہے۔ اس سے زیادہ بلیغ مثال نہیں دی جا سکتی، کیونکہ سمندر کا پانی اس کی کوئی لیمٹ نہیں ہے، ہمارے پاس کوئی پیمانہ نہیں ہے کہ وہ کتنا وزن ہے اس کا، اس کی کتنی مقدار ہے۔ اسی طرح آپ نے فرمایا کہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، دنیا مزرعۃ الآخرہ، دنیا آخرت کی کھیتی ہے۔ یہ دنیا میں تم اس لیے نہیں آئے کہ یہاں دل لگا کے بیٹھ جاؤ، یہاں تم نے کاشتکاری کرنی ہے جس کا ثمر، جس کا پھل، جس کا نتیجہ تمہیں آخرت میں ملے گا۔ اللہ اکبر ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں آپ نے فرمایا کہ دنیا سجن المومن، دنیا مومن کا قید خانہ ہے۔ جس طرح قید خانے میں قیدی آزاد نہیں ہوتا بلکہ اس قید خانے کے آداب اصول اس کو مد نظر رکھنے پڑتے ہیں، اس کی اپنی آزادی سلب ہو جاتی ہے۔
تو دنیا میں آنے کے بعد جب کوئی آدمی مومن بنتا ہے اور آخرت کی اسے سمجھ آ جاتی ہے, وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں یہاں ایک قیدی ہوں. جس طرح قیدی قید خانے سے نجات چاہتا ہے, ایک مومن بھی دنیا میں رہتے ہوئے اس کا دل آخرت کی طرف مائل ہوتا ہے. سورۃ آل عمران میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں, زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ. یہ دنیا مزین کی کر دی گئی ہے, دنیا کی محبت انسانوں کی طبیعت میں رہ دی گئی ہے. یعنی ہر انسان کس کس چیز میں من النساء عورتوں کی فطری محبت انسانوں کے دل میں رکھی گئی ہے, مال کی محبت رکھی گئی ہے, خزانوں کی محبت رکھی گئی ہے, کھیتی باڑی چوپائے جانور مختلف قسم کے لوگوں کے دلوں میں مختلف چیزوں کی محبت رکھی گئی ہے. اور میں زیادہ کے مطابق حیات ہے دنیا, یہ جو کچھ بھی ہے یہ خزانے ہیں, یا جتنے بھی دنیا کے اندر نعمتیں پائی جاتی ہیں یہ آخرت کے مقابلے میں متاع الحیات ہے دنیا, یہ آخرت کے مقابلے میں بالکل محدود اور تھوڑا سا فائدہ ہے. واللہ عند حسن المآب, اور اللہ کے پاس شاندار قسم کے مقامات ہیں. یہاں بھی فرمایا کہ اعلموا انما الحیات الدنیا, کہ تم جان لو کہ دنیا کی زندگی کی حقیقت کیا ہے. لائق ولہم, یہ کھیل ہے تماشا ہے دل لگی ہے. یاد رکھیں کہ جب قرآن مجید میں اللہ رب العزت دنیا کی مذمت بیان کرتا ہے, جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ کے نزدیک دنیا کی قیمت پر ایک گاہ کے برابر بھی ہوتی, مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی, تو اللہ تعالیٰ کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی نہ ملتا. یہ دنیا جو ہے یہ امتحان ہے. اگر کسی کو دنیا ملتی ہے وہ یہ نہ سمجھے کہ میں اچھا ہوں, اللہ جہاں میں محبوب ہوں اس لیے مجھے دنیا مل گئی ہے. اگر کسی کو نہیں ملی تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں اللہ کے یہاں ناپسندیدہ ہوں اس لیے مجھے دنیا نہیں ملی. سورۃ فجر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ فام الانسان اذا ما ابتلاه ربه, جب انسان کو اس کا رب آزمانا چاہتا ہے, فاکرمہ ونعمہ, اس کو نعمت عطا کرتا ہے, اس کی تکریم کرتا ہے, اس کی دنیا میں عزت بنا دیتا ہے. تو جو ایک بے دین انسان ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ ربی اکرمن, میرے اللہ نے میری عزت کی ہے. یعنی وہ اس دنیا کو یہ سمجھتا ہے کہ یہ میری عزت کی علامت ہے. آج بھی لوگ اسی کو ایک معیار بناتے ہیں کہ معزز وہ آدمی ہے جس کے پاس مال زیادہ ہے, جبکہ اللہ کا یہ معیار نہیں ہے. پھر فرمایا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جب ان کا رب ان کو آزمانا چاہتا ہے اور ان پر رزق کی تنگی کرتا ہے, آزمائش کرتا ہے اور آزمائش میں رزق کی کمی کرتا ہے, فیقول ربی احانت, وہ کہتا ہے کہ میرے رب نے میری بےزتی کر دی ہے, میں عقل مند تھا, معاشرے میں گرے ہوئے لوگ ہیں وہ مالدار ہیں, میں ذہنی طور پر بہت عقل مند ہوں سمجھدار ہوں, لیکن مجھے اللہ رب العزت نے وہ مقام نہیں دیا. یہ دونوں قسم کی آزمائشیں ہیں. خلق الموت والحیات, یہ موت اور زندگی کا مقصد ہی امتحان ہے. لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, تمہاری پہچان ہو سکے کہ تم میں سے اچھا کام کرنے والے کون ہے. دنیا ایک امتحانی مرکز ہے, دنیا ایک امتحانی سینٹر ہے, امتحانی حال ہے جس میں ہر انسان امتحان دے رہا ہے. ایک ٹیم آتی ہے وہ امتحان دے کے چلی جاتی ہے, سیکنڈ ٹائم دوسری ٹیم آتی ہے وہ پیپر دیتی ہے. ایسے ہی ہمارے باپ دادا دنیا میں آئے, ان کا امتحانی پیریڈ ختم ہوا, وہ یہاں سے چلے گئے.
اب اس کے بعد ہم ہیں، ہم امتحان دے رہے ہیں، ہمارے مختلف پیپر ہیں، ہمارے مضامین ہیں، انسانیت کے ساتھ ہمارا تعلق، اللہ کے ساتھ ہمارا تعلق، بندوں کے ساتھ ہمارا تعلق، ماحول کے ساتھ ہمارا تعلق، جانوروں کے ساتھ ہمارا تعلق، انسان ایک دوسرے کے ساتھ آزمایا جا رہا ہے، یہ دنیا امتحان کا ہے، دنیا مقصود نہیں ہے۔ تو جب اللہ تعالیٰ دنیا کی مذمت بیان کرتا ہے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دنیا میں رہ کر اگر کوئی آدمی آخرت کو چھوڑ دیتا ہے، آخرت کو چھوڑ کر جو دنیا حاصل کرتا ہے، یہ دنیا قابل مذمت ہے۔ ورنہ سلف میں سے بعض نے کہا کہ فلاں آدمی دیکھ رہا ہے، وہ تو چاہتا ہے مسجد بیٹھا رہے، دوسرے صاحب علم نے کہا کہ اسے کہو دو ٹائم کی روٹی کا بندوبست بھی کر لیا کرے، پھر بھی ایک مسجد میں بیٹھے۔ یعنی اسلام نے ہمیں رہبانیت نہیں سکھائی، بلکہ اسلام نے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ تم دنیا میں دنیا کے ذریعے اپنے اللہ کو راضی کرنا ہے۔ اس لیے عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ میں اگر دن کو سوتا ہوں رات کے تہجد پڑھنے کے لیے، تو میں اس دن کے سونے کو بھی عبادت سمجھتا ہوں۔ فرمایا دنیا کی حقیقت سمجھ لو، دنیا کیا ہے؟ لائقم ملحمن، یہ کھیل ہے اور تماشا ہے۔ اگر اسے آخرت کو نکال دیا جائے، یہ کھیل ہے اور تماشا ہے اور دل لگی ہے، وزینہ تم اور سنگھار ہے۔ انسان ساری زندگی چاہتا ہے میں بن سمجھ لوں، بچہ ہے کھیل تماشا بڑا ہوتا جاتا ہے، پھر سنگھار شروع کر دیتا ہے۔ وَتَفَاخَّرُوا بَيْنَكُمْ، اور دنیا تمہارے درمیان ایک فخر کی چیز ہے، تم فخر کرتے ہو کہ میری کوٹھی بہتر ہے اس کے جھونپڑی سے، میری گاڑی زیادہ بہتر ہے اس کے بائک سے، میرا لباس زیادہ اچھا ہوتا ہے اس کے مقابلے میں، میری فیملی زیادہ بہتر ہے خاندانی لحاظ سے، نسبی اعتبار سے اس کے مقابلے میں، یہ ایک فخر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد آپ نے ہر قسم کے فخر کو جہلیت کا ایک عمل قرار دیا ہے، آپ نے عصبیت کے ہر بات کو اپنے پاؤں کے نیچے رون دیا ہے۔ اِنَّا اَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ، تمہیں اچھا وہی ہے جو صاحب کردار انسان ہے، جو اللہ کے نزدیک متقی شخص ہے۔ تو فرمایا یہ دنیا کیا ہے، آخرت کو درمیان سے نکال دو۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ دنیا ملعون ہے، دنیا ملعون ہے، لعنت کی گئی ہے اس پر، اور جو کچھ اس میں سب پر لعنت ہے سوائے اللہ کے ذکر کرے، یا ہر اس بات سے، ہر اس کام سے جو اللہ کے ذکر سے آخرت سے تعلق رکھتا ہے۔ یعنی اگر کوئی آدمی اپنی دنیا سنوارتا ہے، مقصود رزق کماتا ہے، مقصد یہ ہے کہ میں محتاج نہ ہوں، رزق کماتا ہے کہ میں خود کسی سے منگتا نہ بنوں، خود کھاؤں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو بھی صدقہ قرار دیا ہے کہ آدمی کما کر خود کھائے، اپنی بیوی بچوں کو کھلاتا ہے یہ بھی صدقہ ہے، اپنے پڑوسیوں کو کھلاتا ہے یہ بھی صدقہ ہے۔ دنیا اللہ روکتا نہیں ہے رزق حلال کمانے سے، بلکہ القاسب حبیب اللہ، جو آدمی رزق حلال کماتا ہے وہ اللہ کا دوست ہے۔ ولایت کے معیار پر پہنچنے کے لیے رزق حلال کمانا اور شرعی اصولوں کے مطابق اس کو کما کر استعمال کرنا، یہ اللہ کے قرب کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے۔ تو اگر دنیا میں رہ کر آخرت کو ہم نکال دیں گے تو باقی کیا بچے گا؟ پتہ فاخر بینکم، تمہارا آپس میں فخر کرنا بچے گا۔ وقت تکاثر سے اموال و اولاد، اور دنیا کیا ہے؟ مال اور اولاد میں کثرت کا تصور، میرا مال اس سے زیادہ ہے، مال کا مقابلہ، الحاقہ تکاثر حتی زرتم المقابر، تمہیں کثرت کھا گئی ہے مال کی، یہ جمع کر لوں، وہ جمع کر لوں، یہ جمع کر لوں۔ اس لیے سلف صالحین نے یہ طول العمل، لمبی آرزوئیں، یہ کر لوں گا، وہ کر لوں گا، سمان سو برس کا پل کی خبر نہیں ہے۔ سمان تو لمبے کئی سالوں پر محیط ہے، دولت کے حصول کے لیے فیکٹریاں کارخانے، لیکن آخرت کا کوئی تصور نہیں ہے۔ اس لیے امام حسن بصری فرماتے ہیں
قرآن کی آیت ہے کہ جو لوگ دنیا کے ظاہر کو جانتے ہیں اور آخرت سے ناواقف ہیں، فرمایا دنیا کے لحاظ سے یہ اتنے سیاح ہیں کہ دینار کو یوں رکھیں گے اور یوں پھینک کر دیکھیں گے یہ دینار صحیح ہے یا غلط ہے، لیکن دو رکعت نماز پڑھنے کا سلیقہ ان کو نہیں آتا. یہ کثرت کا تصور ہے کہ میرا مال زیادہ ہو جائے. انسان کہتا ہے ہائے میرا مال، ہائے میرا مال، مال مال کرتا جاتا ہے، مال کا مال کرتا ہوا قبر میں پہنچ جاتا ہے. کافر قبریں جا، تم نے قبریں جا کر دیکھی ہیں، تمہیں موت آ گئی، تم مال کی کثرت کی ساری زندگی تم اسی تڑپ میں رہے. تو اللہ فرماتا ہے کہ یہ تقاصر فی الاموال والاولاد، یہ مال اور اولاد میں کثرت ہے دنیا کا مثل غیث، اس کی مثال دی اللہ تعالیٰ نے. اب اس انسان کے کریکٹر اس کی ایک مثال دی ہے کہ مثل غیث مانند اس بارش کے، بارش آتی ہے آسمان سے، آج بل کفارا نباتا ہو، آج بل کفارا نباتا ہو، کسان کو اس کی کھیتی بہت خوبصورت لگتی ہے. اللہ رب العزت نے یہاں کسان کو کافر قرار دیا ہے. یہ اصطلاحی طور پر نہیں ہے، یہ لغت کے اعتبار سے کافر کہتے ہیں چھپانے والا، چونکہ کسان بھی بیج کو زمین میں چھپا دیتا ہے، لغوی طور پر اس کو کافر کہا گیا ہے. کسان بارش آتی ہے، فصلیں کاشت کرتا ہے، اور جب فصل اگتی ہے تو کسان پھولے نہیں سماتا. ہم بھی کاشتکاری سے تعلق رکھتے ہیں، جب فصل کاشت کرتے ہیں زمین سے وہ فصل اگتی ہے. جس طرح ماں اپنے بچے کو بڑا ہوتے ہوئے دیکھ کر خوش ہوتی ہے، باپ اپنے بچے کو بڑا ہوتے دیکھ کر خوش ہوتا ہے، سیم اسی طرح کسان اپنی فصل کو دیکھ کر بہت خوش ہوتا ہے. وہ دیکھتا ہے میری گندم ہے، اگ گئی ہے، بڑی ہو گئی ہے، اس کا رنگ گہرا سبز ہو گیا ہے، لہلہا رہی ہے. وہ یہ اسی پورے اس پروسیس کو دیکھتا ہے، اپنے ڈیرے پہ بیٹھ کر سارا منظر دیکھتا ہے. اس کو اس سے دلی خوشی محسوس ہوتی ہے کہ یہ اس کی فصل ہے، یہ اس کی کاشت ہے، یہ اس کی پونجی ہے، یہ اس کا سرمایہ ہے. فرمایا کہ جس طرح فصل نباتات بارش اگنے سے، بارش کا پانی جب فصلوں میں جاتا ہے زمین میں اور فصلیں اگتی ہیں، لہلہاتی ہیں، تو فرمایا اس کسان کو اس کی فصلیں خوش کر دیتی ہیں. ثم یہید، پھر ایک وقت ہوتا ہے وہی فصل بڑھتی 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 اپنا پھل لے آتی ہے. گندم کو مثال دے دیں، گندم کی سٹی لگ گئی، سٹی بن گئی ہے، پھر اس میں دانے پڑ گئے ہیں، پھر وہ پکنے کا مرحلہ ہے، پھر وہ پک جاتی ہے. ثم یہید، پھر وہ خشک ہو جاتی ہے. فتراہ مصفرہ، انسان کو دیکھتا ہے کہ وہ فصل جو لہلہا رہی تھی وہ بڑی ہو کر دانے لگ گیا، وہ بارآور ہو گئی، وہ خشک ہو گئی. تو اس کو دیکھتا ہے کہ سمجھ بولو بتراہ مسفرن، تو اس کو دیکھتا ہے کہ وہ زرد ہو گئی ہے، پہلے خشک ہوتی ہے، پھر زرد ہو جاتی ہے، پھر اس کے بعد ختامہ چورا چورا ہو جاتی ہے. اسی طرح انسان ہے، بچہ ہے، پیدا ہوا، پھر بڑا ہوا، کھیلنے لگ گیا، پھر اور بڑا ہوا، کھلونے کے ماں کی انگلی پکڑ لی، پھر اور بڑا ہوا، پھر تھوڑا سمجھدار بنا تو شیشے کے سامنے آ گیا، کنگھیاں کرتا ہے، اپنا سگار کرتا ہے، ماں اس کو دیکھ کے خوش ہو رہی ہے کہ میرے بیٹا بڑا ہو رہا ہے. یہ بڑا ہوتا ہوتا پھر جوان ہو جاتا ہے، جوان ہونے کے بعد اب اس کو زوال شروع ہو جاتا ہے، زوال کے بعد یہ بوڑھا ہو جاتا ہے. جس طرح وہ گندم کی فصل تھی، وہ جب تیار ہوئی، دانے پک گئے، دانے پکنے کے بعد اس کو ہارویسٹر کے ذریعے یا تھریشر کے ذریعے بھوسا الگ کر دیا گیا اور دانے الگ کر دیے گئے. دانے انسانوں نے کھائے، وہ دانے فضلہ بن کر انسان کے پیٹ سے خارج ہو گئے، اور بھوسا جانور نے کھایا، وہ گوبر بن کے ختم ہو گیا. اس طرح انسان ہے، اس فصل کی طرح اس کی بھی مرحلے ہیں، بڑا ہوتا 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 پھر نیچے آنا شروع ہو جاتا ہے، پھر وہ ریزہ ریزہ ہو جاتی ہے فصل، اور اس کا وجود بھی یہ بوڑھا ہو گیا، اور اس کے بال سفید ہو گئے، ہڈیاں کمزور ہو گئیں، آخرکار یہ بھی مر گیا، یہ قبر میں چلا گیا، یہ بھی ریزہ ریزہ ہو گیا.
یہ اللہ رب العزت مثال دی ہے، فرمایا کہ وفید آخرت عذاب شدید و مغفرت من اللہ، اب دنیا کے اندر تمہیں آزادی دی گئی ہے کہ اپنی زندگی کو بگاڑ کرو یا اپنی زندگی سے کوئی فیض حاصل کر لو، اس کو کارآمد بنا لو، یہ تھوڑا سا پیریڈ ہے 60 سال اگر انسان کی ایوریج عمر بنے، 15 سال تک تو بالغ ہے، اس کا حساب کتاب ہی نہیں ہے، اس کا شعور بھی پختہ نہیں ہے، جب یہ 15 سال ہو جاتا ہے 60 سال سے 15 سال آؤٹ کر دیں، باقی کتنے سال بنتے ہیں 45 سال، 45 سال میں سے اگر یہ آدھی زندگی سو لے اور آدھی زندگی جاگے، 45 سے آپ کہیں 22.5 سال بچے، پھر اس میں بھی کتنے کام ہیں، یعنی اگر یہ تھوڑی عمر کو اگر کارآمد بنا لے تو پھر اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت بڑے انعامات ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس کو تھوڑا پیریڈ دیا آزمائش کے لیے، باقی امتوں کو اللہ رب العزت نے نوح علیہ السلام کی امت کو دیگر امتوں کو 1200-1400 سال عمر دی تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس امت پر یہ رحم کیا ہے کہ تھوڑی عمر میں اگر یہ کام کر لے، کارآمد اپنی تھوڑی زندگی کو بنا لے تو تھوڑی عمر میں اتنا کام کر سکتا ہے، پھر اللہ رب العزت نے اس کو خصوصی پیکج ادا کیا ہے، جمعہ کی فضیلت ہے، حج کا موقع ہے، بیت اللہ کے اندر ایک نماز کا لاکھ نماز قرار دیا گیا ہے، لیلۃ القدر عطا کی گئی ہے جو کہ 1000 مہینوں کے سے بھی افضل ہے، اگر انسان کوشش کرے اس تھوڑی سی زندگی کے بعد جب اللہ کے پاس پہنچے گا تو اللہ فرماتا ہے پھر میرے پاس کیا ہوگا، وہ مغفرت من اللہ، کہ اللہ میرے پاس بخشش ہوگی، میں نے تمہارے لیے وہ جنت تیار کر رکھی ہے، فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین، کوئی انسان نہیں جانتا کہ اللہ نے آنکھوں کی کیسی کیسی ٹھنڈک چھپا رکھی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جنت میں اگر کسی آدمی کو ایک کمان، ایک لاٹھی، سوٹی رکھنے کی جگہ بھی مل جائے تو پوری دنیا سے بہتر ہے، دنیا میں جو کچھ اس سے بہتر ہے، اور فرمایا کہ اگر جنت کے حور اپنے دوپٹے کو فضا میں لہرا دے، اس خوشبو سے آسمان و زمین کا خلا سر بھر جائے، اگر وہ جھانک لے تو اس کی روشنی سے سورج اپنی تابناکی ختم کر دے، یہ جنت کس کے لیے تیار کی گئی ہے، وہ عدت متقین، جو متقی شخص ہوں گے، جنہوں نے اپنے آپ کو، جنہوں نے زندگی کا مقصد سمجھ لیا ہے کہ میرا دنیا میں آنے کا مقصد کھانا پینا نہیں ہے، شادی بیاہ نہیں ہے، یہ میری ضروریات ہیں، مومن دنیا کے معاملات سب کو اپنی ضروریات سمجھتا ہے، مقصود نہیں سمجھتا، بے دین انسان، کافر انسان، اس کی زندگی کا مقصود دنیا ہے، مومن کا مقصود دنیا کے اندر رہ کر اپنے رب کی رضا حاصل کرنا ہے، اسی دنیا سے ہم اللہ کا قرب حاصل کر سکتے ہیں، اسی دنیا میں رہ کر آخرت کو بھول کر اپنی آخرت ساری برباد بھی کر سکتے ہیں، اس لیے فرمایا کہ اللہ کے پاس کیا کچھ ہے، بخشش بھی ہے اور بخشش بھی ایسی ہے، وفی ذلک فضل نافذ المتنافسون، اگر کوئی آدمی شوق رکھنا چاہتا ہے تو اس کو تو جنت کا شوق رکھنا چاہیے، تو اور جہنم اللہ رب العزت نے وہ اپنے عذاب کی جگہ بنائی ہے اور یہ اپنی رحمت کی جگہ بنائی ہے، جنت کو ڈھانپ دیا گیا ہے مشکلات کے ذریعے اور جہنم کو ڈھانپ دیا گیا ہے خواہشات کے ذریعے، آدمی اپنی خواہشات کو بے لگام چھوڑ دے تو وہ انسان بغیر سوچے سمجھے جہنم کی طرف بھاگتا چلا جاتا ہے، اگر اپنی خواہشات کو لگام دے، دیکھیں ہم کسان لوگ ہیں، سمجھتے ہیں جب ہم کپاس کاش کرتے ہیں تو کپاس کاش کرتے ہیں تو اس کے اندر بے شمار جڑی بوٹیاں اگاتی ہیں، جدید کپاس تھوڑی ہوتی ہے اس کے پودے تھوڑے ہوتے ہیں اور جڑی بوٹیاں اس کے پودے بے شمار ہوتے ہیں، وہ اپنی کپاس کو بچانے کے لیے کیمیکل سپرے کرتا ہے، گوڑیاں کرتا ہے، مختلف انداز سے جڑی بوٹی کو تلف کرنے کے لیے اپنی اس کپاس کے چند جو دانے ہوتے ہیں پودے ان کو بچاتا ہے، ایسے انسان دنیا میں رہ کر اپنے مقصود کو حاصل کرنے کے لیے اس کے ارد گرد خواہشات کا انبار ہے، اتنی خواہشات ہیں، اتنی خواہش ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں نے جنت کس کو دینی ہے، من ہن نفس عن الہوا، جس نے اپنے آپ کو خواہشات سے بچا لیا، اپنے اللہ کی مرضی مانی ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، دنیا میں آنے کا مقصد اللہ کی بندگی ہے، صرف نماز نہیں ہے، عبادت صرف نماز نہیں ہے، عبادت صرف روزہ نہیں ہے، عبادت صرف زکوٰۃ نہیں ہے، اللہ کا ہر حکم
ہر حکم اللہ نے دیا ہے اس کو راضی کرنے کے لیے ہر عمل دنیا میں کرنا یہ اللہ کی بندگی ہے. اللہ کا حکم بجا لانے کا نام ہی عبادت ہے. تو ہماری زندگی کا مقصد اللہ کو راضی کرنا ہے. دنیا سے جب ہم جائیں تو ہم پھر آواز آئے یا ایت النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ. اے میرے بندے, محبوب بندے, دنیا کو قید خانہ سمجھنے والے, آج تجھے اس قید خانے سے میں تجھے نجات دے رہا ہوں. آج فادخلی فی عبادی فادخلی جنتی, میرے بندوں میں آ کے شامل ہو جا اور میری جنت کا وارث بن جا. تو اس لیے میرے بھائیوں, اپنی زندگی کو محدود کریں, اپنی آخرت کو فوکس کریں. آخرت ہی مقصود ہے. پیدا کرنے کا مقصد اللہ نے ہمیں پیدا اس لیے کیا ہے کہ ہم دنیا میں امتحان دے کر اللہ کی آخرت کے وارث بن جائیں. دنیا عیاشی کا مقام نہیں ہے. اپنی شادی, اپنے بیاہ, اپنی فوتیدگیاں, اپنے رشتہ داریاں, تعلقات, بنو بگاڑ, سب جتنے بھی چیزیں ہیں ان کی بنیاد اللہ کی محبت اور اللہ کی دشمنی پر رکھنی چاہیے. اللہ کو راضی کرنے کے لیے انسان جب یہ عمل بجا لائے گا تو پھر انسان کے سارے اعمال بھی عبادت بن جاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جب آدمی اپنی بیوی کے منہ میں لقمہ اٹھا کر دیتا ہے, یہ اس کے لیے صدقہ دکھا کرتا ہے. آپ نے فرمایا کہ جب آدمی اپنی بیوی سے ایک جنسی تعلق قائم کرتا ہے, یہ اس کے لیے صدقہ ہے. صحابہ کہتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ صدقہ کیسے بن گیا؟ یہ تو انسانی ایک طلب ہوتی ہے. اللہ نے انسان کی مزاج فطرت میں ایک چیز رکھتی ہے. آپ نے فرمایا کہ جب وہ اپنے پارٹنر لائف کو چھوڑ کر کہیں اور اپنی تسکین کے لیے جائے گا تو یہ کیا ہوگا؟ یہ تو گناہ ہوگا. فرمایا جب اپنے آپ کو محدود کرے گا ایک جگہ پر اللہ کی فرمانبرداری کرتے ہوئے تو یہ اس کے لیے صدقہ لکھا جائے گا. تو انسان سارے اعمال جو کرتا ہے اگر اللہ کی پسند کے مطابق ہوں تو یہ ساری زندگی صدقہ ہے, یہ ثواب ہے. والدین کی اطاعت کرنا, استاد کی تکریم کرنا, بڑے کی عزت کرنا, چھوٹے پر شفقت کرنا, نمازوں کی تیاری. میرے بھائیوں, اپنے آپ کو, اپنے ایمان کو بچانے کے لیے اپنے دل کو چیک کرتے رہنا چاہیے کہ میرے دل کا کیا لیول ہے, میرے دل میں اللہ کی محبت کا کیا معیار ہے, کیا میں اللہ کے مقابلے میں کسی انسان کو, کسی چیز کو برابر تو نہیں کر سکتا. وہ آدمی تین باتیں ہیں جس میں پائی جاتی ہیں اسے ایمان کی مٹھاس ہوتی ہے. من کا اللہ رسول محبت دئیے مما سوا ہوں گا, کہ اللہ اس کا رسول اس کی نظر میں سب سے زیادہ محبوب ہو جائیں. اور کسی انسان سے محبت رکھتا ہے تو محض اللہ کے لیے محبت رکھے, اور کفر میں جانا ایسے محسوس کرے میں آگ میں جا رہا ہوں. اقول قولی هذا, استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين, وسبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.